ناظرین شداد کوٹ میں کربلا کے شہیدن کی یاد میں عزادارن پاراں باہ جو ماتم کیا ویو ودیک تفصیل شاید ایوان جی ہن رپورٹ پوری دنیا جی شداد کوٹ میں بھی کربلا کے شہیدن کی یاد میں مختلف امام بارگاہوں اور سیدن کی حویلی میں ماتم آزاداری مجلس آزاد جو سلسلو ہلندڑ ہے. شداد کوٹ کی امام بارگاہ آزادار حسین انجمن ابو الفضل العباس میں بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی سنت سے عمل کندے باہ جو ماتم کیا ویو جن میں آزادار مومنن مومنن عورت شرکت کرے کربلا کے عظیم شہیدن کے پرسو ڈنو. ان موقع تے آزادارن آواز ٹی وی سے گالائیندے چیو ہے تے مرد طور سب آزاداری کرنے مولا کرم سا کچھ بھی کون ہی تو مجھے موجے طور میں اگیاں بیٹھو ہاں. گزرے سال ہی ان وچ مچ میں آؤں کرو ہوس پر مالک کرم سا مجھے کچھ بھی کون تھے. اے اساں مچا انہی میں اساں گڈ لاندا ہوں امڑیوں بھنڈریوں مائریوں سب گڈ لاندا ہوں اساں انہی میں تم کرنا ہوں اساں کچھ نہ تھیندا فیملی سجی مجھا والد مجھے ماں سب ماتم کرنا شداد کوٹ کے باہ کے ماتم کے آزادار آزادار جا وچار بدھا کیمرامین غلام علی منگلار سے گد شاہد اوان آواز ٹی وی شداد کوٹ. من تشاء.